ہاں جناب، یہ ہفتے کا دن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہم آئے ہیں کچے سٹاپ پہ۔ یہ گاڑیوں کا یہ وڈز کا سامان پڑا ہے سارا، یہ انجن پڑے ہوئے ہیں مختلف قسم کی گاڑیوں کے، یہ دیکھ سکتے ہیں جناب، یہ انجن پڑے ہوئے ہیں بڑے ہونڈا کے، ٹھیک ہے، یہ بھی ہونڈا کا ہے، سیوک کا، یہ ہونڈا سٹی کے انجن پڑے ہوئے ہیں، چھوٹے سے 60 سی سی والے بھی، وہ سامنے بیٹریز ہیں جو چارجنگ والی گاڑیوں کی ہیں، یہ باڈیز ہیں۔ یہ جناب یہ پوری کٹی ہوئی گاڑی پڑی ہے، یہ دروازے، یہ سوزوکی آئی تھنک سوئفٹ ہے، اور یہ بھی گاڑی پڑی ہے، یہ ایکوا، سارے یہ پوری گاڑی کا سامان پڑا ہوا ہے۔ یہ کوئی بڑا ٹرک ہے ہینو، اس کا سامان پڑا ہوا ہے سارا۔ یہ جناب یہ بڑا پورا انجن گیئر ہر چیز پڑی ہوئی ہے، J2 انجن، بڑا ٹرک کا انجن ہوتا ہے۔ یہ سارا سسپینشن کا سامان پڑا ہوا ہے۔ یہ سب جو جاپانی گاڑیاں ہیں نا، ان کی پوری گاڑیاں کٹی ہوئی پڑی ہیں۔ یہ رم اور ٹائر پڑے ہوئے ہیں، یہ ناظرین۔ تو یہ کچا اسٹاک جو ہے یہ بیسیکلی IJP روڈ پہ واقع ہے اسلام آباد میں۔ یہاں سے ہر قسم کی گاڑیوں کے اوریجنل جاپانی پارٹس مل جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا آپ یہاں سے لے کے ادھر ہی مکینک موجود ہے، وہاں سے بندہ فٹنگ کروا سکتا ہے۔